जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ नज़र अब्बास लंदन से। सर वो ऑक्सफोर्ड में खान साहब को जो उन्होंने हिस्सा नहीं लेने दिया इलेक्शन में 38 की लिस्ट में, उसमें कुछ नई डेवलपमेंट सामने आई है। उसमें ये है जी कि मिडल ईस्ट आई की खबर है। यूके की वो न्यूज़ दे रहे हैं कि टोरी पीएस सेज ऑक्सफोर्ड गेव इनटू प्रेशर टू ब्लॉक इमरान खान फ्रॉम रनिंग फॉर चांसलर। वो बेसिकली ये कह रही है कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने भी कोई उन्होंने कुछ कहा, कुछ लीगल लोगों ने भी कोई बातें की हैं कि वो इमरान खान को इससे हिस्सा में हिस्सा ना लेने दिया जाए। और इसके ऊपर वो लॉर्ड डैनियल हैनन, उन्होंने उनके डिसीजन को बड़ा क्रिटिसाइज किया है। उसने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के जो डिसीजन उसको क्रिटिसाइज किया है, क्योंकि ही इज नॉट कन्विक्टेड ऑफ एनीथिंग। लेकिन एक जो चीज़ जो सामने आई है वो बहुत ज़्यादा मेरा ख़्याल है शायद कोई रीज़न बन गई हो उनके इसमें, क्योंकि उसमें खान साहब से कहा गया, जो सुनने में आया, मुबैना तौर पे खान साहब से ये इस एप्लीकेशन में उन्होंने दरख्वास्त की थी कि आप 10 साल तक कोई भी किसी भी किस्म का सरकारी ओहदा सियासत में हिस्सा नहीं ले सकते, या इस किस्म का उन्होंने कुछ बात की थी कि हिस्सा नहीं ले सकते, या प्राइम मिनिस्टर समथिंग लाइक दैट रिस्ट्रिक्टिंग हिम फ्रॉम हेल्प सपोर्टिंग पाकिस्तान के लिए काम करने से रिस्ट्रिक्शन थी अगर वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का चांसलर बनते, समथिंग इस किस्म की। और खान साहब ने वो पे डिनाई कर दिया था कि जी ये काम नहीं मैं कर सकता। तो फिर अगेन बात ये सामने आती है कि इमरान खान की उब्रवतनी, इमरान खान ने तरजीह दी पाकिस्तान को, पाकिस्तान के अवाम को, और वो मुनासिब नहीं समझा उन्होंने उसको, उस चीज़ के ऊपर उन्होंने हामी नहीं भरी। तो ये उनमें से उन खबरों में से एक खबर ये भी थी कि इमरान खान साहब ने इस बात से इनकार किया। लेकिन ये इसमें डिटेल है कि वो पब्लिकली तो उन्होंने कोई इस किस्म की बात नहीं की है कि क्यों उन्होंने रीज़न दिया। लेकिन ये सब जो मुबैना तौर पे जो बातें सामने आ रही हैं, उनमें से जो अचानक बातें ये है कि वो कुछ कह रहे हैं जो है पाकिस्तानी गवर्नमेंट, उसका असर रसूख था। उनको यूज़ किया गया, कुछ लीगल फैसिलिटीज़ इस्तेमाल की गई, कुछ ऐसे इश्यू बनाने की कोशिश की गई। लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट ये है कि जी बहुत सारे लोग जैसे नाखुश हैं, क्योंकि तकरीबन 200 के करीब लोगों ने साइन की थे उनकी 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 नॉमिनेशन को। एनीवे ये तो होना तो वो हो गया, वो उसका सिलसिला चलता रहेगा। अब आ जाए जरा ये अमेंडमेंट की तरफ। अमेंडमेंट का सिलसिला सर बड़ा अजीब है। अमेंडमेंट की बड़ी बातें हो रही हैं, किसके वोट कितने होंगे, कौन कितने वोट लेगा, कौन क्या करेगा, तो फिर वो उसका अमेंडमेंट पास हो सकेगी नहीं हो सकेगी, सेनेट में कितने नंबर्स हैं, नेशनल असेंबली में कितने नंबर्स हैं, किसने क्या किया क्या नहीं किया। मैं इसको फिर अगेन मैंने अपने हिसाब से देखता हूँ चीज़ों को। एक खबर और आई है, इससे पहले कि मैं अपनी बात करूँ, इस खबर और मैं बताता चलूँ, वो ये है कि कुछ लोगों ने पैसे खाए हैं। उन्होंने कहा जी कि साडा पेट्रोल पंप भन दिओ या साडा बिज़नेस भन दिओ सानू, ताकि लोकां नूं हुण लगे कि सानू मजबूर होके तुहानूं वोट दित्ता है। पैसे चंगे ले लेने उन्होंने। तो ये खबर है ब्रेक की इमरान रियाज़ की, तो उनका क्रेडिट है, ही इज़ द मैन। तो उन्होंने ये बताया कि ये अगर कोई वोट दे रहा है तो सिर्फ़ पैसे लेके दे रहा है। जो मजबूर होके गया ना वहां पे, उसने अपनी जगह पे वापस आया ना, उसने वोट नहीं देना। जो मजबूर होके गया, इतनी मजबूरी किसी ने बर्दाश्त भी कुछ नहीं करनी, क्योंकि लोगों को अपनी इज्जतों का भी ख्याल है और चीजें भी हैं जो उनके सामने है। एक तो ये खबर थी। अच्छा, दूसरा मैं जो बात करना चाह रहा था वो ये सर के, बड़ा सिंपल सी कहानी है पाकिस्तान के अवाम के लिए। एक छोटी सी और बात मुझे आगे याद आ गई। अभी एक वीडियो चल रही है। वीडियो क्या चल रही है? वीडियो ये चल रही है जी कि लोग जो हैं वो थानों के बाहर माँ बाप खड़े हैं और बच्चे उनके पकड़े गए हैं। और एक वीडियो चल रही है, वो डीआईजी साहब बता रहे हैं जी आपका कैरियर तबाह हो जाएगा, सारा कुछ बर्बाद हो जाएगा, अगर आप थाने में चले गए तो ये हो जाएगा। मुझे एक बात बताएं, कितने साल आसफ जरदारी ने जेल काटी है? कितने कन्विक्टेड नवाज शरीफ था, इनका कैरियर बर्बाद हो गया? ये जेलों में बैठे सियासतदान, इनका कैरियर बर्बाद हो गया? सर ये कैरियर बर्बाद होने का ड्रामा, फिर लोगों को ये बताना कि आपके बच्चे जो हैं वो जेलों में और माँ बाप बाहर धक्के खा रहे हैं, ये बताया जा रहा है। यानी ये एक स्टाइल है, ये एक अंदाज है सोचने का, देखने का। अब एक मेरा अंदाज है सोचने का, वो है इमरान खान स्टाइल। वो है इमरान खान कैसे सोचता है। मैं उस तरह तो नहीं सोच सकता, जनाब मेरी इतनी औकात है। लेकिन मैं जस्ट ट्राई टू थिंक इमरान खान कैसे सोचता है। इमरान खान ये सोचता है ये बच्चे मजबूत हो रहे हैं जो अंदर बैठे हुए हैं। इन बच्चों ने सच बोला है, इन्होंने गुनाह नहीं किया, इनको सच से मत दूर करें, इनको गुनाह पे मजबूर मत करें, इनके कांधों पे थपकी दें
کہ آپ نے سچ بولا, آپ سچ کے لیے کھڑے ہوتے ہیں, آپ سچے ہیں, آپ سچ کا ساتھ دے رہے ہیں. یہ ہے عمران خان کا سٹائل, یہ ہے وہ مینٹلٹی مائنڈ سیٹ جس کے اوپر آپ لوگوں نے سوچنا ہے. اب ہو کیا رہا ہے, اب میں اکثر سننا شروع ہو گیا, جی عمران خان نے, اکثر پی ٹی آئی کے بندے بات کر رہے ہیں, اور جی عمران خان نے فلاں جگہ بڑی ایسے غلط بات کی, اس کو ایسے نہیں ایسے کر لیتا, عمران خان ایسے نہیں تو ایسے کر لیتا. مجھے ایک بات میں عثمان بزدار سے لے کے آج تک عمران خان نے جتنے فیصلے کیے, آئی ایم ود ہم. پہلی بات تو میں آپ کو یہ بتاؤں, آئی ایم ٹوٹلی ود ہم. آپ کو اس میں کمی بیشی ہو سکتی ہے, کچھ ایک رزلٹ اورینٹیشن کچھ کس قسم کی ہو سکتی ہے, لیکن عمران خان کے انٹینشن اور فیصلے بالکل بھی غلط نہیں تھے آج تک کے. اب عمران خان کیوں صحیح ہے؟ اب علی امین گنڈا پور نے اپنی سیاست کی, بیرسٹر گوہر نے اپنی سیاست کی کہ عمران خان نہیں پتا میں اتنا کر لینا, تو وہ کتا تو دیکھ لیا کیا ہے. علی امین گنڈا پور کا کتنا زیادہ نقصان کر دیا پی ٹی آئی کا, گوہر نے کتنا نقصان کر دیا پی ٹی آئی کا, کتنی دنیا گالیاں نکال رہے. سو بتانا میں یہ چاہ رہا ہوں کہ عمران خان وے از دا رائٹ وے. یہ جو آپ نے باتیں کرتے ہیں, باتیں سننے کو آپ کو مل رہی ہیں کہ عمران خان نے ایسے کرتا تو ایسے ہوتا ہے, ایسے کر, سر کچھ نہیں ہوتا. عمران خان کا راستہ ہی بہترین راستہ ہے. عمران خان کا راستہ کیا ہے؟ عمران خان نے کون سا اپنے پاس سے ایجاد کر لیا راستہ؟ مجھے یہ کوئی بندہ بتایا کہ عمران خان نے کون سی ایسی سائنس اپنے پاس سے کر لی جو غلط ہے. کیا عمران خان نے کہا یا کا نابود یا کرستائی, یہ عمران خان نے اپنے کو بنایا. امر بالمعروف نہی عن المنکر, یہ عمران خان کی اپنی ایجاد ہے, یہ عمران خان نے اپنا پیدا کیا ہے. اس میں کیا غلط کر دیا عمران خان نے؟ عمران خان نے اللہ کے, عمران خان کی ایک سپیچ ہے اس میں عمران خان کہتا ہے کہ میں نے اللہ سے وعدہ کیا, اللہ مجھے ایک موقع دے, میں نے کو نہیں چھوڑنا. آپ مجھے بتائیں کہ اللہ سے وعدہ کر کے آپ مکر سکتے ہیں؟ آپ پیچھے ہٹ سکتے ہیں؟ اس نے اللہ سے وعدہ کیا, آپ مکر دیا دن میں تو 10 دفعہ, تو کیا ہوگا؟ کیا زندگی ہے آپ لوگوں کی؟ یہ جو باتیں میں ان کی بات کر رہا ہوں, جو یہ باتیں کرتے ہیں, کیا زندگی ہے آپ کے پاس؟ بڑی گاڑی ہے آپ کے پاس, کوئی بہت بڑا مکان ہے آپ کے پاس, یا آپ کے پاس بہت بڑی گاڑی ہے, یا روپیہ پیسے آپ کے پاس, یا آپ کے بچے بہت خوبصورت ہیں. کون سی ایسی چیز آپ کو اسپیشل ہے جنہیں عمران خان کو ہے نہیں؟ ایمان اور تواڈے کو ہے نہیں. دیکھیں عمران خان کا راستہ ہی وہ اصل راستہ ہے. ابھی جو امینڈمنٹ ہونے جا رہی ہے اس میں آپ کو کچھ نہیں کرنا. پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو, عمران خان کے پیار کرنے والوں کو, پی ٹی آئی کو سپورٹ کرنے والوں کو, پاکستان میں رہنے والے پاکستانیوں کو کچھ نہیں کرنا, صرف عمران خان کی طرح سوچنا. آپ نے سوچنا ہے کہ اس سچویشن میں عمران خان کیا کرتا. اگر یہاں اس طرح میں کھڑا ہوں, میری جب میں عمران خان کی جگہ ہوتا تو میں کیا کرتا؟ عمران خان کبھی بھی ان کو تسلیم نہیں کرتا. کوئی بھی امینڈمنٹ, میں دوسری دفعہ تیسری دفعہ یہ بات کر رہا ہوں, کوئی بھی امینڈمنٹ عمران خان کی منظوری کے بغیر, عمران خان کے پوچھے بغیر کیا جانے والا ہر قدم جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ ظلم ہے, وہ فسطائیت کو ہوا دینے کے برابر ہے. آپ جب بھی کوئی ڈیسیجن لے رہے ہیں اس وقت, تحریک انصاف کی پارٹی کا ہر ایک شخص جو کوئی بھی ڈیسیجن لے رہا ہے, عمران خان کا اپنا فیصلہ کر رہا ہے, عمران خان کا سٹائل نہیں اپنا رہا, عمران خان کی سوچ لے کے نہیں چل رہا, وہ نقصان کر رہا اپنا بھی, اپنی دنیا بھی, عاقبت بھی خراب کر رہا ہے. دیکھیں امر بالمعروف نہی عن المنکر کا جو راستہ عمران خان نے چوز کیا ہے, عمران خان نے کہا تھا کہ مفاہمت نہ سکھا جبر ناروا سے مجھے. وہ مفاہمت والی جو پالیسی آپ چمچا رہے ہیں وہ نہیں چلنی سر. اس نے اپنی حکومت گوا لی, اپنے بچے گوا لیے, اپنے بہن بھائی اندر کروا لیے, وہ ڈٹا. وہ آپ آگے بتاتے ہیں عمران خان اگر ایسے کرتا نا تو شاید بہتر ہو جاتا. عمران خان اگر ایسے کرتا, آپ صرف یقین کریں, آپ 2-4 سال سے زیادہ اپنی عمر کو آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ بڑھا رہے ہیں, آپ کچھ بھی نہیں کر رہے. آپ کا جس دن ٹائم آنا ہے آپ نے چلے جانا, جس دن آپ کا رزق ختم ہو گیا تو ہی فارغ ہو. یہ ہم ایسے کریں گے تو ایسے ہوگا, یہ سر نواز شریف کو سوٹ کرتا ہے, یہ پٹواریوں کو سوٹ کرتا ہے, مومنوں کو سوٹ نہیں کرتا. عمران خان اللہ کا مومن ہے, اس کا راستہ ہی اصل راستہ ہے. اور یہ جو باتیں کرنے کا سٹائل ہے نا کہ عمران خان ایسے کرتا ہے, ایسے کرتا ہے, ایسی گانجی کر لیے, اس کو چھوڑیں, اس سے پیچھے ہٹیں. یہ میں پاکستان کے ان لوگوں کو کہہ رہا ہوں جو ایوان اقتدار میں بیٹھے ہوئے ہیں, جنہوں نے سیٹیں لی ہوئی ہیں, ان میں بھٹیں, ان کے اس چیز سے پیچھے ہٹیں. اور دوسرا اپنے لیڈروں کو نا آگے پیچھے کر دیں, کیونکہ جس کو آپ لیڈر بناتے ہیں اس کے پیچھے پولیس لگ جاتی ہے. جس کو آپ کہتے ہیں کہ یہ میرا لیڈر ہے, یہ احتجاجی کال دے, اسے گھر پولیس پہنچ جاتی ہے. سر کسی بندے نے مروانا تے پی ٹی آئی لیڈر بنا دو. سر قوم کٹھی ہو کے نکلے, قوم نکلے. اب یہ لیڈر شیڈر والی گیم ختم کریں اس کو, کہ جی میرے آگے بڑھے تو فلاں کریں, ٹیم کریں, یہ اس کو ختم کر دیں. آپ کو کیا لگ رہا ہے کوئی اتنا آسان ہوتا ہے یہ سارا کچھ کرنا؟ اور یہ جو بچے کر رہے ہیں یہ کوئی آسان کام ہے؟ لیکن اگر آپ پوری قوم ساتھ دے گی تو یہ لیڈر بھی ایک دم سے باہر آئیں گے, ان کو بھی احساس ہوگا, ان کو بھی اندر سے
خوف جو ہے نا اس کو نکالنے میں آسانی ہوگی، اپنے اندر کے خوف کو نکالنے میں آسانی ہوگی. یہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ چلیں گے. بات میں ختم کرنا چاہتا ہوں، بات صرف اتنی سی میں کرنا چاہ رہا ہوں کہ مجھے یہ سن کے بڑا دکھ ہوتا ہے، بڑے اپنے قریبی لوگوں سے بھی سنتا ہوں جو پی ٹی آئی کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، پی ٹی آئی کے ممبر ہیں، وہ بات کریں عمران خان فلانی جگہ نا ٹھیک نہیں تھا یار، وہ اگر ایسے کرنا تو زیادہ فائدہ ہوتا ہے. اوے ہماری، آپ مجھے بتائیں، عمران خان کے کریڈر میں اتنی اچیومنٹس ہیں، آپ کے پلے کھ نہیں، میرے پلے کھ نہیں ہے. ہم بتا رہے ہیں کہ عمران خان نے کیا کرنا. سر عمران خان وے از دا اونلی وے. پاکستان کا مستقبل، پاکستان کی ترقی، پاکستان کی خوشحالی، پاکستان میں رول آف لا، اونلی دا وے فارورڈ از عمران خانز وے. بس اور کوئی راستہ ہے ہی نہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.